بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لأهله والصلاة لأهلها، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: أنا آخر الأنبياء وأنتم آخر الأمم، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. سامعین گرامی قدر، قابل صد تکریم والاعزاز حضرات علماء کرام، اس وقت ہم بحمد اللہ العزیز مدرسہ سیدنا عمر بن خطاب مدکے میں حفاظ قرآن کریم کی دستار فضیلت کے پروگرام میں حاضر ہیں. سب سے پہلے تہہ دل سے مبارکباد پیش کرتا ہوں ادارہ ہذا کے محتمیم و مدرس محترم المقام حضرت مولانا قاری محمد ناظر جمیل صاحب دامت برکاتہم کو، اور ہدیہ تبریک پیش کرتا ہوں آج کی اس عظیم الشان عظمت قرآن کریم کانفرنس کے دلہوں کو، جن کے احساس میں اس تقریب کا انعقاد کیا گیا. میری مراد یہ چھ عزیز طلبہ جنہوں نے حفظ قرآن کریم کی سعادت حاصل کی ہے، اور دو وہ عزیز طلبہ جنہوں نے ناظرہ قرآن مجید مکمل کیا ہے، وہ ہیں آج انہیں یہاں حضرت اقدس پیر طریقت رہبر شریعت ولی کامل حضرت مولانا مفتی محمد حسن صاحب دامت برکاتہم العالیہ دستار فضیلت سجائیں گے. اور وہ وقت بہت ہی قریب ہے کہ جب ساری دنیا یہ منظر دیکھے گی، اپنے بھی دیکھیں گے، پرائے بھی دیکھیں گے، مدارس کے محب بھی دیکھیں گے، مدارس پر انگلی اٹھانے والے بھی دیکھیں گے، قرآن مجید کے ان محافظین سے محبت رکھنے والے بھی دیکھیں گے، اور قرآن مجید کے محافظین پر تنقید کرنے والے بھی دیکھیں گے کہ وہاں بھی انہیں ایک تاج پہنایا جائے گا. نہ صرف انہیں بلکہ جو ذریعہ علم والدین بنے ہیں انہیں بھی وہاں بروز حشر قیامت کے دن میدان حشر میں ان کے والدین کو بھی تاج پہنایا جائے گا. یہ سعادت ان کے والدین کا بھی مقدر بننے والی ہے. میرے محترم بھائیوں، اس مختصر گزارش کے بعد میں آپ حضرات کی خدمت میں 50 سالہ گولڈن جوبلی یوم الفتح تحفظ ختم نبوت کانفرنس جو 7 ستمبر کو مینار پاکستان کے
وسیع و عریض گراؤنڈ میں منعقد ہونے جا رہی ہے، اس کی دعوت آپ کی خدمت میں پیش کرنی ہے۔ میرے محترم المقام بھائیوں، آپ سب مجھ سے بہتر جانتے ہیں کہ وطن عزیز اسلامی جمہوریہ پاکستان کو کلمہ کی بنیاد پر حاصل کیا گیا ہے۔ یہ وہ عظیم ملک جسے امام الانبیاء محمد الرسول اللہ کے در اقدس پر آقا کے جوتوں کے سامنے دست سوال دراز کرتے ہوئے، بھیک مانگتے ہوئے جس وطن عزیز کو حاصل کیا گیا تھا، اسی وطن عزیز اسلامی جمہوریہ پاکستان میں امام الانبیاء کے گستاخوں کو کافر قرار دینے کے لیے علماء امت اور عشاقان مصطفیٰ نے مسلسل جد و جہد کی ہے، قربانیوں کی داستان رقم کی ہے۔ علماء بھی جام شہادت نوش کرتے رہے، بوڑھے بھی جام شہادت نوش کر گئے، حتیٰ کہ لاہور کی سرزمین پہ یہ منظر بھی دیکھنے میں آیا تھا کہ بوڑھے بابا کے کاندھے پر ایک ننا منا سا پوتا سوار تھا، جس کی زبان بھی ابھی صاف بولنا شروع نہیں ہوئی تھی، زبان میں ابھی بچپن کی لکنت باقی تھی، تحریک زوروں پر تھی، قربانیاں دی جا رہی تھی۔ اس ماحول کے اندر یہی ہمارا اسلامی جمہوریہ پاکستان کا دل لاہور ہی تو تھا جہاں یہ داستان رقم کی جانے لگی تھی کہ بابا جی اپنی زبان سے تاجدار ختم نبوت کا نعرہ بلند کرتے تھے، اور کندھے پر سوار بابے کا پوتا اپنی توتلی زبان سے زندہ باد کی صدا لگا رہا تھا۔ اور اس حال میں اور اس صورتحال پس منظر یہ ہے کہ سامنے سے گولی آ رہی ہے، اور یہ آگے پیش قدمی کرتے ہوئے امام الانبیاء کی عزت ناموس ختم نبوت کے لیے جان حاضر کیے بیٹھے ہیں، اور صدائے ختم نبوت میں بابا بھی جان دے جاتا ہے۔ یہ ننا مجاہد ختم نبوت، یہ نو مولود سا بچہ، چھوٹا سا بچہ، ایک جس کی حیثیت ایک پھول کی مانند ہے، میرے محترم بھائیوں، چشم فلک نے یہ نظارے یا تو امام الانبیاء کے صحابہ میں دیکھے تھے، یا چشم فلک نے عشاق کی یہ داستان کا منظر لاہور کی سرزمین پہ دیکھا۔ اس سب قربانی کے بعد جام شہادت نوش کرنے والوں کی تعداد صرف لاہور شہر میں تین دن میں جن لوگوں نے جام شہادت نوش کیا کم و بیش ان کی تعداد 10,000 تھی۔ اتنی لاشیں گری، اتنی قربانیاں لگی، پھر بھی قانون نہیں بن سکا تھا، تسلسل جاری رہا۔ وقت آیا، جیلیں آباد ہوتی گئیں، ہتھکڑیاں عشاقان نے پہن لی، بیڑیاں پہنائی گئیں، بیڑیاں پہن لی، گولیاں ماری گئیں، گولیاں کھا لی۔ پھر وقت آیا ہے، قربانی کبھی رائے گا نہیں جایا کرتی، یہ خون شہادت بڑا ہی زرخیز ہوا کرتا ہے، بڑا ہی بار آور ہوا کرتا ہے، یہ کامیابی کے جھنڈے گاڑا ہی کرتا ہے۔ پھر وقت آیا ہے کہ پارلیمنٹ سے گستاخان پیغمبر قادیانیوں کو کافر قرار دیا گیا، اور مسلسل 13 دن کی بحث ہونے کے بعد پھر قانون بنا ہے کہ قادیانی کسی بھی گروپ سے تعلق رکھنے والے ہوں وہ کافر ہیں۔ پھر آرڈیننس آیا ہے کہ قادیانی اپنی عبادت گاہ کو مسجد نہیں کہہ سکتے،
اور اپنی کتابوں کو تفسیر نہیں کہہ سکتے، اپنے ہاں اسلامی الفاظ، اسلامی اصطلاحات استعمال نہیں کر سکتے۔ پھر یہ آرڈیننس بھی قانون میں بدلا، پھر آئین پاکستان کا حصہ یہ بات ہو گئی۔ اور وجہ کیا تھی؟ آج بھی لوگ سوال کرتے ہیں کہ جناب اعلیٰ وہ بھی تو انسان ہیں، وہ بھی تو ایک مذہب رکھتے ہیں، اس لیے انہیں بھی مذہبی آزادی حاصل ہونی چاہیے۔ تو اس کا جواب میرے اکابرین جو ارشاد فرماتے ہیں، میں اختصار کے ساتھ وہ جواب آپ کے گوش گزار کرتے ہوئے بات کو اگلی جانب بڑھاتا ہوں۔ وہ جواب یہ دیتے ہیں کہ جناب یہاں عیسائی بھی ہیں، الگ مذہب الگ پہچان ہے، مسلمانوں کا ان سے کوئی جھگڑا نہیں ہے، ان کی عبادت پر پابندی لگانے کی، عبادت خانے پر پابندی لگانے کی کوئی بات کسی مسلمان نے نہیں کی ہے، ہندو پر یہ پابندی لگانے کی بات نہیں کی ہے، عیسائیوں پر بھی پابندی کی بات نہیں، ہندوؤں پر بھی پابندی اور قدغن لگانے کی بات نہیں ہوئی۔ یہاں سکھ بھی بستے ہیں، ان کا میلہ، ان کی عبادت، ان کو مذہبی آزادی بھی اس وطن عزیز میں حاصل ہے، پھر انہیں کیوں نہیں؟ ہم کہتے ہیں اگر اصل میں یہ مذہب نہیں، مذہب کے ڈاکو ہیں، یہ مذہبی نہیں ہے، الگ اپنی پہچان رکھے، الگ اپنی شناخت رکھے تو پھر کوئی جھگڑا نہیں ہے۔ اگر وہ اپنے مرزے واڑے کو مسجد کہیں گے، مسجد تو میری عبادت گاہ کا نام ہے، جب وہ چوری کریں گے، ڈاکہ ماریں گے، لڑائی تو ہوگی نا، مسئلہ تو کھڑا ہوگا نا، وہ اپنی کتاب کا نام الگ سے رکھیں، اپنی عبادت گاہ کا نام الگ سے رکھیں، اپنی پہچان الگ رکھیں۔ علماء یہی تو کہہ رہے ہیں اور قانون بھی یہی کہتا ہے کہ مسلمانوں والی اصطلاحات استعمال نہ کرو، الگ شناخت رکھو۔ ہوا کیا؟ ابھی آج بھی الحمدللہ العزیز بہت سارے علماء کرام، ہم تمام ان علماء کرام کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں اور ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں، اور تمام ان لوگوں کا جنہوں نے اس تحریک میں حصہ لیا ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ نے جو قانون کے اندر رد و بدل اور تخریب کی ہے، اس کے ماننے کا انکار کیا اور سر عام میدان میں بھی نکلے، کورٹ میں بھی سامنا کیا، ہم سب ہی کے شکر گزار ہیں، بالخصوص قائد ملت اسلامیہ مفتی کا بیٹا، کون مفتی جس نے یہ قانون منصور کروانے میں اہم کردار ادا کیا تھا، آج بھی شیر کی طرح شیر اسلام بن کے سپریم کورٹ میں، جس نے دلائل کے امبار لگانے والا مفتی محمود کا بیٹا مولانا فضل الرحمان صاحب، قائد ملت اسلامیہ نے وہاں اس قانون کو واپس کروایا، اس پیرے کو حذف کیا گیا جو قادیانیوں کو چور راستہ دیتا تھا۔ ہم جمعیت علماء اسلام کے قائد اور پوری جماعت کے بھی تہ دل سے شکر گزار ہیں۔ میرے محترم بھائیو، اس عنوان پر 7 ستمبر کو لاہور کے مینارے پاکستان کے وسیع و عریض گراؤنڈ میں 50 سالہ تحریک کے نتیجے میں کہ قانون بننے کے بعد 50 سال گزرے ہیں، تسلسل پھر بھی محنت کا جاری ہے، گولڈن جوبلی کے عنوان پر فتح کا دن، تشکر کا دن، شکرانے کا دن منانے کے لیے اور پوری دنیا کفر کو پیغام دینے کے لیے اور کافروں کے لیے، چور راستے کھولنے والوں کے لیے بھی پیغام ہے
کہ اس شاقان مصطفیٰ اپنی جانوں کا سودا کر سکتے ہیں، اپنے بچوں کو یتیم کروا سکتے ہیں، بیویوں کو بیوہ کروا سکتے ہیں، لیکن کسی قیمت پر ناموس رسالت کے بنے ہوئے قانون میں ترمیم نہیں ہونے دیں گے۔ سب کا عزم ہے، سب کا عزم ہے کہ ہم ہر قربانی پیش کریں گے، لیکن دنیا کفر پر، طاغوتی قوتوں پر یہ واضح کر دینا چاہتے ہیں کہ ناموس رسالت کے قانون کو چھیڑنے والوں کو رعایت نہیں دی جا سکتی، اس قانون میں ہم تبدیلی گوارا نہیں کر سکتے ہیں، اس کا اعلان یہاں بھی کر رہے ہیں۔ اور آپ نے 7 ستمبر کو مینار پاکستان میں بھی کرنا ہے، اور اس نیت اس عزم کے ساتھ جانا ہے میرے محترم بھائیوں، کہ ہم ایک ہی جانب ہیں، ہم جانبدار ہیں مدینے والے کے، ہم امتی ہیں مدینے والے کے، ہمارا دوسرے گروہ سے کوئی تعلق نہیں ہے، ہم نے مدینے والے کے امتی ہونے کا پورے عالم کفر کو ثبوت دینا ہے اور اپنی غیرت کا اظہار کرنا ہے۔ 7 ستمبر کو مینار پاکستان لاہور جانا ہے، اور یہ ذہن میں رکھیے گا کہ جو ناموس رسالت کے لیے محنت کرتا ہے، جو ناموس رسالت کے لیے، جو عقیدہ ختم نبوت کے تحفظ کے لیے محنت کرتا ہے، اس کی محنت آمینہ کے لال کے ہاں پیش کی جاتی ہے۔ محبوب یہ تو تیرا ہے، یہ آپ کا ہے، یہ آپ کا ہے، محنتیں کرنے والے یہاں محنتیں کرتے ہیں، اکابر کے ذریعے مدینۃ الرسول والوں کا سلام انہیں پہنچتا ہے، یہ محنت معمولی نہیں ہے۔ ایک ہے اعمال نبوت کی محنت اور ایک ہے ذات نبوت کی محنت۔ اکابر علماء فرماتے ہیں ختم نبوت کی محنت وہ ذات نبوت کی محنت ہے، اور ذات اعمال سے افضل ہے۔ ذات کیا ہے بھائی؟ اعمال سے افضل ہے، تو ذات نبوت کے تحفظ کے لیے جائیں گے انشاءاللہ، بھرپور جائیں گے، تنہا جائیں گے، لوگوں کو لے کے جائیں گے، جی بھائی اس کی دعوت چلائیں گے انشاءاللہ۔ جس طرح تبلیغی جماعت والے دروازہ دروازہ گشت کرتے ہیں، منت کرتے ہیں، تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے حقیقی معنی میں امتی بن کے ہم بھی یہ محنت کریں گے، دروازہ دروازہ جائیں گے، لوگوں کو بات سمجھائیں گے اور وہاں لے کے جائیں گے انشاءاللہ، اللہ توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔